الطعام بالسب والسلام وانها لا كبيره الا على الخاسرين. محترم سبع امامات ختم صاحبان حسد دیکان دوستا اور ساتھیو، آج کی اس مبارک سالانہ انجمن میں میرا موضوع کتاب ہے نماز کی اہمیت. اسلامی بھائیو، اگر کوئی آپ سے سوال کرے کہ وہ کون سی چیز ہے جو سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، وہ کون سی چیز ہے جو مصیبت اور پریشانی جو ہوتی ہے کہ مومن کے دل کو سکون پہنچاتی ہے، وہ کون سی چیز ہے جو اسلام کا بنیادی پانچ رکن میں توحید کے بعد دوسرا اہم رکن ہے، تو یقیناً آپ یہی جواب دیں گے تو وہ چیز نماز ہے. جی ہاں میرے بھائیو، یہ نماز ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں 70 سے زائد مقامات پر آیا ہے. یہ نماز ہے جو مومن کے معراج ہے. یہ نماز ہے جو مسلمان اور کافر کے درمیان حدت فاصل ہے. یہ نماز ہے جو مسلمان اور کافر کے درمیان حدت فاصل ہے. یہ نماز ہے جس کو جان بوجھ کر قتل کرنے والی حدیث کی روشنی میں اس کا ارتکاب ہے. یہ نماز ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے والطاعین بالصبر والصلاة وإنا لا كبيرة إلا على الخاشعين، یعنی سبع نماز اللہ کی مدد حاصل کرو. یہ نماز ہے اس کے بارے میں سرور قومین صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشاد ہے بین الرجل و بین الشرك والكفر ترک الصلاة، یعنی آدمی اور شرک و کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز نماز ہے. یہ نماز ہے جس کے بارے میں ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے اذا حجبه امر صلى الله، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم قد تبقى الانسان الى حاجته.